وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 2/2/2019 کتاب الاصول الثلاثہ لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالی، آج کا جو موضوع ہے دوسرے مرتبے میں ایمان اور اس کے ارکان کا تذکرہ. پچھلے درس میں ایمان سے متعلق کچھ اہم باتوں کا تذکرہ مؤلف نے کیا تھا، اور گفتگو یہاں تک پہنچی تھی جو ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا. مؤلف فرماتے ہیں وَأَرْكَانُهُ سِتَّةٌ، ایمان کی وضاحت کے بعد اور یہ بتانے کے بعد کہ ایمان کسے کہتے ہیں عربی زبان میں اور شریعت کی زبان میں، ساتھ ہی ساتھ پچھلے درس میں یہ بھی واضح کیا گیا تھا کہ ایمان ہر اس خیر کا نام ہے جسے ہم اپنی زبان میں نیکی کہتے ہیں. جو بھی نیکی اس دنیا کے اندر پائی جاتی ہے وہ ایمان ہے، اور اس کے اپوزٹ میں جو شر اور برائی اس دنیا کے اندر موجود ہے وہ کفر اور اس کی شاخ ہے، اور اس کی بہت ساری شکلیں آپ کے سامنے پچھلے درس کے اندر بتائی گئی تھی. کوئی شکل یاد ہے؟ دو بڑی بڑی شکلوں کا تذکرہ کیا تھا. کچھ ہے باقی پچھلے درس میں؟ ایمان کا، ایمان کی موٹی موٹی دو بڑی شکلوں کا تذکرہ پچھلے درس میں کیا گیا تھا. راستوں میں سے تکلیفیں چیزوں دو ایسی بڑی شکلیں کہ جس میں سب کچھ داخل اور شامل ہو جاتی ہیں، معمورات اور عام. بالکل یہی جواب ہے. ماشاءاللہ لگتا ہے کہ پچھلے درس کا مراجعہ ہوا ہے، الحمدللہ. مامورات اور منہیات، یعنی ایمانیات پر اگر ہم نگاہ ڈالیں گے پوری شریعت اسلامیہ کے اندر کہ کیا کیا ایمان سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں، تو مکمل نگاہ ڈالنے کے بعد جس نتیجے کو ہم لے کر کے نکل سکیں گے وہ یہ نتیجہ ہوگا کہ وہ ایمان یا تو کرنے والے کام سے اس کا تعلق ہوگا، کیے جانے سے اس کا تعلق ہوگا کہ وہ کام انجام دیں، یا بچنے والے کاموں سے اس کا تعلق ہوگا کہ ان کاموں سے ہم بچیں. تو اگر ہم نماز ادا کرتے ہیں تو اس کا تعلق مامورات سے ہے یا منہیات سے؟ مامورات سے. سچ بولنا مامورات سے، جھوٹ بولنا، چوری کرنا منہیات سے، غیبت کرنا منہیات سے، زکوٰۃ دینا. ماشاء اللہ. تو دراصل جتنی بھی چیزیں ہیں شریعت اسلامیہ کے اندر، اگر ایمان کو ہم سمجھنا چاہیں کہ ایمان کس شکل میں شریعت کے اندر موجود ہے، تو ہمیں یہ دو موٹی موٹی شکلیں نظر آئیں گی. یا تو اس کا تعلق مامورات سے ہوگا یا اس کا تعلق منہیات سے ہوگا.
اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح فرمایا کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور میں نے یہ واضح کیا کہ جتنی بھی شاخیں ہیں اچھائیوں کی بھلائیوں کی وہ سب ایمان ہیں، اور اسی کے اپوزٹ میں کفر ہے، یعنی جو بھی گناہ کے کام ہیں چھوٹے ہوں یا بڑے اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے، کس سے اس کا تعلق ہوگا؟ جی، جو بھی گناہ کے کام ہم دنیا والے انجام دیتے ہیں اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے ہے؟ کفر سے. کوئی مثال اس کی؟ اللہ کی ذات میں شرک کرنا، شرک کرنا اور کفر والی چیزوں کا نام بتا سکتے ہیں؟ اور کیا کیا چیزیں ہیں کفر؟ ایمان والا تو سمجھ گئے، کیا کیا چیزیں کفر ہیں؟ فریضے کا انکار کرنا، فریضے کا انکار کر دے کفر، اور قتل کرنا، جوا، قتل کرنا جوا، اور شراب، شراب بدعات، ناؤمیدی ماشاء اللہ، والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا ماشاء اللہ. گویا کہ ہر وہ چیز جس سے شریعت نے روکا ہوا ہے ان کاموں کو انجام دینا یہ کیا ہے؟ کفر ہے. اور کفر کی کئی شاخیں ہیں، یعنی سب سے خطرناک کفر وہ ہے جو دائرہ اسلام سے خارج کر دے، کفر اکبر اس کو کہا جاتا ہے، سب سے بڑا کفر. اور اس سب سے بڑے کے نیچے بہت ساری شاخیں ہیں، اس کی بڑی بڑی شاخیں، چھوٹی چھوٹی شاخیں، بہت ساری شاخیں ہیں اس کی. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا السبع الموبقات اجتنبوا السبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. یہ سات ہلاک کرنے والی چیزیں جس سے بچنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اس کا تعلق ایمان سے ہے یا کفر سے؟ کفر سے. ان کاموں کو انجام دینا کفر ہے، اور ان کاموں سے بچنا ایمان ہے. ان کاموں سے بچنا ایمان ہے، اور ان کاموں کو انجام دینا کفر ہے. اس سے ایک بات اور واضح ہو کر کے سامنے آتی ہے کہ ایمان شے واحد کا نام نہیں ہے. ایمان شے واحد کا نام کیا مطلب شے واحد؟ ہاں، کوئی ایک چیز ہو اسے آپ لے لیں، آپ پکے ایمان والے ہو گئے، وہ چیز آپ کے اندر سے نکلی، آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو گئے. کیا سمجھ میں آیا؟ کہ ایمان اس تفصیل کے بعد، جو تفصیل ابھی آپ کے سامنے آئی، اس تفصیل کے بعد کیا یہ نتیجہ ہم لے سکتے ہیں کہ ایمان کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے؟ کہ وہ اگر ہے تو آدمی پختہ ایمان والا ہو گیا، اب اس کے اوپر ایمان کی کوئی گنجائش نہیں ہے. سب سے اونچے درجے والا ایمان ہے جو اس کو مل گیا ہے، اور اگر وہ چیز نہ رہے تو ایمان والا نہیں بلکہ کافر اور مشرک ہے. یہ بات واضح طور پر سامنے آ رہی ہے کہ نہیں؟ ہاں، کیسے؟ ابھی کیا کہنا چاہتا ہوں، انسان کا ایمان کا دارومدار الگ الگ ہو سکتا ہے. اگر کوئی جھوٹ بولتا ہے تو مسلمان رہے گا جھوٹ بول کر کے یا کافر ہو جائے گا؟ اور اگر چوری کر لے تو؟ اور کسی کو قتل کر دیا تو؟ یہ سارے کام کر کے بھی وہ مسلمان رہے گا؟
اسلام کے خارج کرنے والے قریب ہو سکتے ہیں لیکن اسلام کے خارج نہیں ہوں گے. ایسا کیوں ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ یہ ساری گندگی انسان کر لے گندگی کے کام اور پھر بھی وہ مسلمان رہے؟ اس کا جواب اللہ جیسے کہ اس نے توحید کا اقرار کیا ہے وہ جیسے کہ ہو سکتا ہے کہ میری بات صحیح نہیں ہوگی لیکن میں توحید کا انکار نہیں. آپ کہیے جو آپ کے دل میں ہے, نہیں صحیح ہوگی تو اس کی اصلاح ہو جائے گی. دیکھیے ابھی کہیے آج جیسے قتل تو عام ہو ہی گئے. جی بالکل. تو ایسا ایسی کتنی ویڈیو کلپ آ رہی ہے کرناٹک کے حیدرآباد سے کہ پولیس کے سامنے بھی کلہاڑی سے یا چاقو سے مار رہے قتل کر رہے. اب وہ اس میں مسلم بھی ہے غیر مسلم بھی ہے. تو غصے میں آ کے یار کس خاص طور پہ پراپرٹی کا مسئلہ بہت ابھی پراپرٹی کے لیے بہت ایسا ہو رہا ہے یا کسی کو جم کو لے کے تنازع ہو گیا دو فریقین میں اس چیز میں کسی نے سیٹنگ لگا دی لیکن وہ بس میں ایکسپلین نہیں کر پا رہا. چلیے ٹھیک. سوال میرا کسی کو یاد ہے دہرائیں گے؟ اسلام سے خارج دائرے اسلام سے وہ شخص خارج نہیں ہوتا جس سے گناہ کے یہ کام سرزد ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ایمان کامل کی علامت میں سے یہ واجب ہے اس پر. قریب ہے, قریب ہے جواب, جواب قریب ہے. ایمان کو کامل کرنے کے لیے واجب چیزیں جو ہے اس میں یہ چیز آتی ہے. جی. اور اس کے جو بنیادی شروط ہے مطلب ایمان کو تکمیل کرنے میں آتی ہے نہ کہ ایمان کو ثابت کرنے میں. بہت ٹھیس, بہت ٹھیٹھ علمی جواب ہے. ٹھیٹھ سمجھتے ہیں؟ بہت ٹھیٹھ علمی جواب ہے. ٹھیٹھ یعنی بہت ٹھوس, بہت پختہ, بہت پختہ علمی جواب ہے. شاید ایمان کی کچھ شاخیں ایسی ہیں جو اس کی بنیاد ہے جس پہ ایمان کھڑا ہے, جیسے کلمہ توحید ہے اور جو ایمان کے چھ ارکان ہیں, اور باقی جو شاخیں وہ اس کا تکملہ ہے مطلب اس کو تقویت دیتی ہے اور اس کو مزید بہتر بناتی ہے. تو وہ شاخیں جو بنیاد ہے اگر اس میں سے کوئی چیز کم ہو تو وہ شخص دائرۂ اسلام سے خارج ہو جائے گا. جی. اور باقی چیز اگر وہ چیزیں موجود ہیں لیکن دوسرے بھی جگہ پہ کمی ہے تو وہ اسلام سے تو خارج نہیں ہوگا لیکن ایمان میں کمزور ہوگا یا گنہگار کہلائے گا. میرا سوال کیا تھا؟ ایمان سے خارج کیوں نہیں ہوتا؟ کیوں نہیں ہوتا وہ شخص؟ کیونکہ جو سب سے بلند شاخ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کا وہ قائل ہے. جی. جس پر سارا اسلام اور ایمان کا دار و مدار ہے تو جی. اس نے انکار نہیں کیا. جی. اس وجہ سے وہ اسلام سے خارج نہیں. وقتی طور پہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو وقتی طور پہ ایمان اس کا نکل جاتا ہے اس میں سے. جی. تب جا کے وہ گناہ کر پڑتا ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جب کوئی زنا کرتا ہے تب اس میں سے وہ ایمان کا جو یہ رہتا ہے وہ نکل جاتا ہے. جی. جواب میں پہلے بتا چکا ہوں, اسی کو چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ دہرا دیں پر اس کو آپ دہرانا نہیں چاہتے ہیں. جواب سے ہی میں نے شروع کیا تھا اور کئی مثالیں دے دی اور اس کے بعد پھر اسی سوال کو میں نے دہرایا تاکہ وہ جواب آپ سے میں سنوں واپس. اس لیے کہ ایمان شے واحد کا نام نہیں ہے. اس لیے کہ ایمان شے واحد کا نام نہیں ہے. یہ اس کا جواب ہے. ایمان کی شاخیں ہیں, کچھ شاخیں کم ہو گئیں پر جڑ موجود ہے. کچھ شاخیں موجود ہیں اور ان شاخوں کے ساتھ جڑ بھی موجود ہے. تو ایمان والا تو ہے لیکن کچھ چیزیں جو اس کے اندر تھیں اس کو اس نے کم کر دیا تو کچھ شاخیں کم ہو گئیں. درخت تو کھڑا ہے بھی پر کچھ شاخیں چھٹ گئیں. دیکھ رہے ہیں نا؟ ایک درخت بنا دیں, ماشاءاللہ بنانے والے تو آپ لوگ ہیں, اچھے سے ایک درخت بنا دیں جس کی جڑ ہو, جس کا تنا ہو, اس کی شاخیں کئی ایک نکلی ہوں. اب اگر چند شاخیں آپ کاٹ دیں, توڑ دیں درخت کی, تو کیا کوئی آ کر کے یہ کہے گا کہ بھائی یہاں درخت نہیں ہے؟ ایسا کہے گا؟
ایسا کوئی کہہ سکے گا کہ یہاں درخت ہی نہیں ہے؟ نہیں کہہ سکے گا. ہر کوئی ہر کسی کو دکھے گا کہ درخت کھڑا ہے. یہ کہے گا کہ اس درخت کی بہت ساری شاخیں کیا ہو گئی ہیں؟ کم ہو گئی ہیں, کاٹ دی گئی ہیں, توڑ دی گئی ہیں. تو دراصل اس سے میں ایک بہت اہم حقیقت کی طرف لے جانا چاہ رہا تھا, یہ بیان کر کے, یہ بتا کر کے کہ ایمان کسی ایک چیز کا نام نہیں ہے کہ اس چیز کو انسان نے لیا, اپنا لیا تو پختہ ایمان والا ہو گیا, اب اس کے اوپر ایمان کی اور کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. اور وہی چیز اگر نہ رہے تو وہ علیکم السلام ورحمۃ اللہ, تو ایمان والا وہ نہیں رہے گا بلکہ وہ کافر اور مشرک ہو جائے گا. بلکہ ان ساری چیزوں سے مل کر کے ایمان کے اندر پختگی پیدا ہوتی ہے. جیسی جیسی شاخیں اس کی جڑتی جائیں گی وہ درخت ہرا بھرا اور اسی قدر بہتر سے بہتر نظر آئے گا. یہی معاملہ ہمارے ایمان کا بھی ہے کہ اگر چند شاخیں اس کی غائب ہو گئی تو وہ درخت موجود ہے, کمیاں کچھ آ گئی ہیں اس درخت کے اندر. ایمان موجود ہے پر اس کے کچھ شاخیں اس کے پاس سے رخصت ہو گئی ہیں. اب آئیے ذرا دیکھیں, تھوڑا سا میں اس کو اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ غلطیوں میں ہم نہ پڑ سکیں. یہ واضح کرنے کے بعد کچھ لوگوں نے اس چیز کو نہیں سمجھا تو بہت بڑی بڑی غلطیوں کے اندر وہ واقع ہو گئے ایمان کے باب میں. اب دیکھیے, کہتے ہیں کہ اگر کبیرہ گناہ آپ سے سرزد ہو گیا تو آپ دائرہ اسلام سے خارج, ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں. کبیرہ گناہ, کبیرہ گناہ جیسے جھوٹ بول دیا آپ نے, جیسے آپ نے چوری کر لیا, ہر وہ کام جس پر اللہ رب العالمین کا غضب, کوئی سزا, کوئی وعید قرآن میں یا حدیث میں سنائی گئی ہو, بتائی گئی ہو, یا لعنت یا غضب یا اس طرح کی کوئی بھی چیز, تو وہ کبیرہ گناہ ہوتی ہے. تو اب اگر اس طرح کا کام کسی سے سرزد ہوا تو وہ کیا رہے گا؟ اسلام سے خارج. کوئی ایسا کبیرہ گناہ اسے سرزد ہو گیا تو کہاں جائے گا؟ جہنم میں. اور دنیا میں اس کا کیا حکم ہوگا؟ کافر. اور آخرت میں جہنم. یہ کچھ لوگوں کے ہاں آیا معاملہ. کون لوگ تھے؟ خوارج. یہ خوارج کے ہاں یہ غلطی کیوں آئی ان کے یہاں؟ نہیں نہیں غلو نہیں ہے, ایمان کو نہ سمجھنا. ایمان کو انہوں نے ایسا سمجھا کہ اگر اس چیز کو ہٹا لیا گیا تو ایمان نہیں, یہ چیز نہیں پائی گئی تو دائرہ ایمان سے وہ خارج. گویا کہ شے واحد انہوں نے ایمان کو سمجھ لیا. ایمان کو شے واحد انہوں نے سمجھا کہ وہ ایک کوئی ایک چیز ہے کہ اگر وہ ہے تو ایمان والا ہے, اس میں سے کوئی ایک چیز نکل گئی تو پورا ایمان نکل گیا. تو یہی غلطی لوگوں کو دائرے حق سے نکال کر اور باطل میں پہنچا دیا, بھٹک گئے وہ لوگ. اس لیے اس کا جاننا ضروری ہمارے لیے ہوا کہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد جو بھی چیزیں ہیں, چاہے وہ واجبات میں سے ہوں یا مستحبات میں سے, وہ سب شاخ ہی ہے. کیا ہے وہ؟ شاخ ہی ہے. اس شاخ کی حیثیت کیا ہے کہ اگر وہ شاخیں جڑتی جائیں گی کلمہ لا الہ الا اللہ سے, یعنی جڑ سے, تو ماشاءاللہ ہریالی ہوتی جائے گی, درخت کے اندر قوت اور درخت کے اندر خوبصورتی بڑھتی جائے گی. اور اگر وہ شاخیں کم کر لی گئیں
تو درخت تو باقی رہے گا پر اس میں کمی آ جائے گی. اسی کو ہم کہتے ہیں یزید بالطاعہ وینقص بالمعصیہ, کہ اطاعت سے ایمان بڑھتا ہے اور معصیت یعنی نافرمانی کے کام سے ایمان کم ہو جاتا ہے, گھٹ جاتا ہے. اس تفصیل سے یہ بات بہت واضح طور پر سامنے آئی. میں نے اس لیے یہاں رک کر کے اس کی طرف اشارہ کیا تاکہ اس طرح کی بڑی غلطیوں کے اندر ہم نہ پڑھیں جیسے کہ خوارج پڑھے, جیسے کہ معتزلہ پڑھے. یہ اشارہ یہاں دینا مقصود تھا. بات اشارے والی سمجھ میں آئی ہے؟ صرف سر ہلا رہے ہیں یا سمجھ میں آئی بھی؟ آئی ہے. اچھا کوئی ایک بتا دیں کیا سمجھ میں آئی. ایمان کوئی ایک واحد شخص کا یہ ایک چیز کا یہ ہے, ہاں کسی ایک چیز میں پورا ایمان, پورا ایمان کسی ایک چیز کے اندر بند نہیں ہے. ٹھیک ممتاز. تو اس سے کیا سمجھ میں آیا؟ ہاں کہ اگر اس کام کو کیا تو مومن ہوا, اور وہ کام اگر زندگی میں نہیں آئی تو دائرہ ایمان سے خارج ہو گیا. کسی ایک چیز کو, جیسے نماز پڑھا, روزہ رکھا, حج اور زکوٰۃ, یہ سب واجبات کلمہ شہادت کے لیے وہ اہم بنیادیں ہیں کہ جس کے ساتھ یہ ایمان قائم ہے. اگر اس میں سے کوئی ایک چیز کٹ ہو گئی تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ وہ دائرے ایمان سے نکل کر دائرے کفر میں چلا گیا اور خارج ہو گیا دائرے ایمان سے؟ خوارج کا کہنا ہے کہ وہ خارج ہو گیا. اور اسی طرح سے منہیات بھی, جن چیزوں سے روکا گیا ہے, شراب پی لیا, جھوٹ بول دیا, بے ایمانی کر لیا, امانت میں خیانت کر دیا, یہ جتنے بھی کام ہیں, سودی لین دین میں ملوث ہو گیا, جوا بازی اس کی زندگی میں آ گئی, اگر ایسا کوئی بھی کام اس کی زندگی میں آیا تو وہ شخص دائرے ایمان سے نکل کر کہاں پہنچے گا؟ دائرے کفر میں چلا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ایمان اس سے بچنے کا نام تھا, اور یہ بچے نہیں تو ان کا ایمان سلامت نہیں رہا. اور صحیح عقیدہ کیا ہے؟ کہ ایمان کا ایک حصہ تھا. صحیح عقیدہ کیا ہے؟ کہ ایمان کا وہ ایک جز ہے, ایک حصہ ہے, اور حصے کا اپنا ایک درجہ ہے, کچھ واجبی درجہ ہے, کچھ استحبابی درجہ ہے. درجہ ہے, ایک جز ہے, کل نہیں ہے. تو جز کے جانے سے کل نہیں جاتا, حصے کے جانے سے صرف حصہ ہی جائے گا, باقی اس کا اسٹیپ جو ہے وہ موجود رہے گا. کلیئر ہے ایک دم؟ ڈھانچہ موجود رہے گا, اور وہ حصے میں سے کوئی ایک حصہ کم ہوگا. حصے کے کم ہونے سے ڈھانچہ نہیں ختم ہوگا. اتنا آئے گا جتنا ہم کریں گے, اتنا آئے گا, جتنا نہیں کریں گے اتنا جائے گا. یہ ہے دراصل, یعنی بہت سارے اجزاء سے مل کر کے وہ ایک چیز بنی ہے. ابھی لاؤڈ اسپیکر ہے, کوئی ایک چیز اس کے اندر نہیں ہے کہ وہ شے واحد ہے اور اس کے ہٹتے ہی اس کے اوپر سے لاؤڈ اسپیکر کا اطلاق ختم ہو جائے گا. یہ اسٹینڈ ہو گیا, اس کے اندر یہ مائک ہو گیا, وہ مشین ہو گئی, یہ اس کی تاریں ہو گئی, یہ مختلف اجزاء ہیں, اور اس کے اندر, اس مائک کے اندر بھی کئی ایک چیزیں جڑی ہوئی ہیں, جوڑ کر کے پھر اس کو تیار کیا گیا ہے. تو بہت سارے اجزاء کو جوڑنے کے بعد کوئی ایک چیز, ہاں اس میں کچھ چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں بہت نہیں ہیں, درجے میں کم اہمیت والی ہیں. ایسا ہوتا ہے ہر میدان کے اندر, ایسے ایمان کے اندر بھی ہے کہ بہت سارے اجزاء سے مل کر کے وہ چیز تیار ہوتی ہے, اور ان میں درجات اور مرتبے ہوتے ہیں اہمیت کے, اور جب ساری چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں تو کامل ایمان والا ہوتا ہے,
اور اس میں سے کچھ کم ہوتی ہے تو ایمان اسی اعتبار سے کم اور ناقص ہوتا ہے. آئیے آج کے درس کے اندر جو پڑھا گیا ایمان کے مفہوم کو ایک عام مفہوم کشادہ مفہوم جان لینے کے بعد, کشادہ مفہوم سمجھ میں آیا نا, ایمان کا ایک کامل اور عام اور سادہ سا مفہوم جو بہت کشادہ ہے, خیر کے سارے کاموں کو اپنے دائرے اور گھیرے میں لیے ہوئے ہیں, نیکیوں کے سارے کام جتنے بھی ہیں ان سب کو ایمان شامل ہے. اس کو جان لینے کے بعد اب اس کی کچھ اہم بنیادوں کو جانیں. اہم بنیادوں کا معنی یہ ہے کہ جو چیزیں ہیں ذکر کی جا رہی ہیں یہ بنیاد ہیں, اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ بنیاد نہیں ہیں پر وہ بھی ایمان ہی کا ایک حصہ ہے, وہ بھی ایمان ہی کا ایک جز ہے. یہ اہم ترین جز ہیں جو بھی ذکر کی جا رہی ہیں, اور اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ بھی جز ہی ہیں پر اتنی اہمیت ان کی نہیں ہے. تو یہ کل کتنے ہیں؟ چھ ہیں. ان میں سے پہلا یہ ہے ان تؤمن باللہ, اللہ پر ایمان لائے. یعنی ایمان کے اہم اور بنیادی حصوں میں سے پہلا حصہ یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لائے. اللہ پر ایمان لانے کا کیا معنی ہے؟ اللہ کو رب جان. جی, ربوبیت الوہیت اور اسماء اور صفات. ماشاء اللہ. جی بالکل صحیح. دیکھیے اس میں ایک چیز جو ان سب سے پہلے آتی ہے, اللہ کے وجود کا اقرار. اس لیے کہ کچھ ایسے بھی لوگ دنیا میں پائے جاتے ہیں جو رب کے وجود ہی سے انکار کر دیتے ہیں, وجود ہی تسلیم نہیں کرتے ہیں. تو اللہ پر ایمان لانے کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کا وجود برحق مانے کہ اللہ موجود ہے. اور موجود ہونے کی دلیل, باقی دلیلیں تو آگے آ رہی ہیں لیکن موجود ہونے کی دلیل کیسے ہم مانیں کہ اللہ موجود ہے؟ کوئی پوچھے تو کیا کہیں؟ ہاں جی بالکل, آپ نے صحیح جواب دیا کہ اللہ کی آیات سے اور اس کی مخلوقات سے, آیات اور مخلوقات سے اللہ رب العالمین کے وجود کا پتہ چلتا ہے. ایک دیہاتی شخص تھا تو کہتا ہے راستے میں اونٹ کی میگنی کو دیکھنے کے بعد, اونٹ کی میگنی, میگنی سمجھتے ہیں گندگی, پاخانہ جس کو کہتے ہیں, سمجھ گیا؟ تو اونٹ کی میگنی, اس کو اردو میں میگنی بولتے ہیں, اونٹ کی میگنی کو دیکھنے کے بعد وہ کہتا ہے البعرۃ تدل علی البعیر, بعرہ اس کو بولتے ہیں, میگنی کو عربی میں بعرہ بولتے ہیں, البعرۃ تدل علی البعیر, بعیر معنی اونٹ, کہ میگنی دیکھ کر کے لگتا ہے کہ کسی اونٹ نے یہ چیز, یعنی یہ جو اثر ہے یہ کسی اونٹ کے وجود کا اثر ہے, ورنہ یہ میگنی آئی کہاں سے؟ اگر اونٹ کا وجود نہیں ہے تو پھر میگنی کا وجود کہاں سے آیا؟ یہ اونٹ کے اندر کی چیز ہے جو باہر آئی ہے. تو یہ میگنی دلالت کر رہی ہے کہ یہاں کوئی نہ کوئی اونٹ اس جگہ سے گزرا ہے. تو پھر وہ کہتا ہے کہ یہ زمین اور یہ فلک بوس یہ آسمان, کیا یہ اس بات پر دلالت نہیں کرتے کہ ان کا بھی کوئی پیدا کرنے والا ہے؟ یہ از خود وجود میں نہیں آ گئے ہیں. وہاں سے اس نے اس بات کو لوگوں کے ذہن میں نقش کیا کہ جب میگنی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یہاں سے اونٹ کا گزر ہوا ہے تو زمین کا اور زمین کی سات طبقہ بنانا, سات آسمانوں کا پیدا کرنا, کیا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ان کا پیدا کرنے والا کوئی ہے؟ وہ کون ہے؟ اور اسی کا نام اللہ ہے. تو اللہ کے وجود کے لیے اس کی مخلوقات کا جو پایا جانا ہے یہ بہت واضح
دلیل ہے اگر کوئی شخص اس کو سمجھنا چاہے. دوسری چیز ہے اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کا مفہوم, اللہ پر ایمان لانے کا تقاضا کہ آدمی اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کرے. پہلی بات اللہ کا وجود کہ اللہ موجود ہے. نمبر دو کہ اللہ ہی ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا ہے. ربوبیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زمین آسمان کا بنانا, خالق زمین آسمان کا پیدا کرنے والا, جی خالق مالک مدبر متصرف وہی ہے. اگر مختصر میں کوئی جاننا چاہے ربوبیت کیا ہے تو اللہ کو اکیلا جاننا. ممتاز, یہ سب سے اہم بات. مختصر میں انہوں نے کہا یہ توحید الربوبیہ, اللہ رب العالمین کو اس کے کاموں میں اکیلا جاننا, اللہ رب العالمین کے کاموں میں اللہ کو اکیلا جاننا, یہ کیا ہے؟ توحید ربوبیت. کام کس کا ہے؟ اللہ کا کام. تو کام اللہ کا ہے, اللہ کے لیے خاص کرنا. کام کس کا ہے؟ اللہ کا. اور کیا ماننا ہے؟ اللہ کے لیے خاص. نہیں, جملہ نہ دہرائیے, جملے کو پلٹ کر کے سمجھنے کی ضرورت ہے. ذرا زور سے تاکہ ہم لوگ بھی سن لیں, تھوڑا زور سے. کیا ہے توحید الربوبیت؟ اللہ کے کاموں میں اس کو اکیلا جاننا. ہاں, اللہ کے کاموں میں اس کو اکیلا جاننا مطلب کیا ہوا اس کا؟ کہ اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. اللہ کا جو کام ہے اس میں اس کا کوئی شریک نہیں. جی, کام کس کا ہے؟ اللہ کا. اور ہم کو کرنا کیا ہے؟ واسطے اس کے, اس کو ماننا ہے. ہم کو یہ مان لینا ہے کہ یہ کام اسی کا ہے, کسی اور کا نہیں ہے. ہمارا کام صرف ماننا ہے, ہمارا کام صرف ماننا ہے. ذہن, دماغ, دل, زبان پر اس چیز کو جاری کرنا ہے کہ یہ کام صرف اللہ ہی کا کیا ہوا ہے, کسی اور کا کیا ہوا نہیں ہے. جیسے تخلیق ہماری اپنی. ہاں, جیسے یہ کہیں آپ کہ آسمان کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا. انسان کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ رب العالمین. صحت اور تندرستی کون دیتا ہے؟ اللہ رب العالمین. اور بیماریاں کس کی طرف سے آتی ہیں؟ اللہ رب العالمین کی طرف سے. شفا دینے والا بھی, نفع اور نقصان کا مالک اللہ رب العالمین. یہ سارا کام کس کا ہے؟ اللہ رب العالمین کا کام ہے. ہمیں کیا کرنا ہے اللہ کے کاموں کے حوالے سے؟ تسلیم کرنا ہے, ماننا ہے. کیا ماننا, تسلیم کرنا؟ کہ یہ سارے کام اکیلا ایک رب جسے ہم اللہ کہتے ہیں اسی کا کیا ہوا ہے. اس اکیلے ایک اللہ کے کام میں کسی اور کو داخل اور شامل نہ کریں کہ انہوں نے بھی اس کام میں حصہ بٹایا ہے. جیسے آپ کہیں ہمارے دلوں کا حال جاننے والا اللہ بھی ہے اور آپ اور فلاں بھی ہے, وہ بھی جانتا ہے اور اللہ بھی جانتا ہے, عالم الغیب جسے کہتے ہیں آپ, کہ اللہ بھی جانتا ہے اور اللہ کے علاوہ فلاں بھی جانتے ہیں. دکھ اور درد کو دور کرنا
مصیبت میں کام آنا اللہ بھی اور قبر والا بھی. اللہ کو ایسا نہیں کہ اللہ کو ہٹا دیا, اللہ بھی ہے اور اللہ کے علاوہ بھی اللہ کے بہت سارے نیک بندے ہیں جو ہمارے دکھ اور درد کو دور کر دیتے ہیں. تو اگر اس طرح کا کوئی مزاج پیدا ہو جائے, چاہے زبان سے کہے نہ کہے, چاہے زبان سے کہے یا نہ کہے, اگر دل و دماغ میں حقیقت بیٹھ گئی اور اس چیز کو تسلیم کرنے لگا اس کا دل, تو اس نے اللہ کے فعل میں, اللہ کے کام میں اور کو داخل کر لیا. اس کا نام کیا ہوگا؟ شرک. چھوٹا موٹا سب سے بڑا شرک, شرک اکبر. اللہ کے کاموں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی داخل کر لینا, شامل کر لینا. جیسے آپ کہیں کہ صبح کا جو موضوع تھا یاد ہے, جن والا مسئلہ, جن اور آصف کا مسئلہ, کہ بھائی یہ جانے والا نہیں ہے جب تک کہ یہ معاملہ ختم ہونے والا نہیں ہے جب تک کہ فلاں انسان, فلاں شخص جو بھی ہے, جب تک ان کے پاس آپ نہیں لے جاتے کچھ ہونے والا نہیں. وہی اس کو ختم کر سکتا ہے, اس کا توڑ صرف اسی کے پاس, بس وہی کر سکتا ہے. اس طرح کا عقیدہ اگر کسی کے پاس ہے تو اس نے اللہ کے کاموں میں اوروں کو شریک اور ساجھی کر لیا, کیونکہ مصیبتوں کا دور کرنا اللہ کے علاوہ کسی اور کا کام نہیں ہے, صرف رب ہی کر سکتا ہے. انسان پھر کیا کرتا ہے؟ ظاہری جو اسباب ہیں انہیں اپناتا ہے, ظاہری اسباب کو اختیار کرتا ہے. ظاہری اسباب جیسے جنوں اور شیاطین کے اثرات سے انسان کو آزاد کرنے کے لیے قرآن مجید کی تلاوت کرے, دعاؤں کو پڑھ کر کے دم کرے, یہ ظاہری اسباب ہیں. تو یہ ظاہری اسباب ہم اپناتے ہیں اور اسی کے ہم مکلف اور پابند ہیں, جو ظاہری کام ہمارے, لیکن کیا یہ کر کے ہم انہیں دور کر دیں گے؟ یہ ہمارا کام نہیں, ہمارے اختیار میں بھی نہیں ہے. یہ اختیار میں کس کے ہے؟ صرف اللہ رب العالمین کے اختیار میں ہے. وہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے ان کاموں کے بعد یہ اثر ہمارے اوپر سے ختم ہوگا یا باقی رہے گا. رب ذوالجلال جب چاہے گا وہ چیز دور ہوگی. ممکن ہے ہم کوئی سبب نہ اختیار کریں, ممکن ہے ہم کوئی سبب نہ اختیار کریں, اللہ رب العالمین اگر چاہتا ہے تو بلا سبب بھی اس کام کو انجام دے دے گا اور انسان آزاد ہو جائے گا. سارے اسباب اپنا کر کے بھی ہم آزاد نہیں ہوں گے, لیکن تمام حالتوں میں ہمارا عقیدہ صرف ایک رہے گا کہ مشکلات کو دور کرنے والا صرف ایک ہے اور وہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. بے شمار قرآن کی آیات. تو اس کا نام ہے توحید ربوبیت, توحید ربوبیت. پیدا کرنا, مارنا, تکلیف اور مصیبت سے نجات دینا, نفع اور نقصان کا مالک ہونا, یہ سارا کام اللہ رب العالمین کا ہے. اکیلا اس رب کا عمل جس کا کوئی شریک اور ساجھی نہیں ہے ان کاموں کے اندر. یہ ہو گیا. اس میں کچھ تفصیلات ہیں لیکن ظاہر سی بات ہم لوگ تھوڑا مختصر میں چل رہے ہیں آگے کی طرف. اللہ نے چاہا تو اس کے بعد کا جو کورس ہوگا, یعنی دوسرا اور تیسرا مرحلہ, تو اس میں تفصیلات آئیں گی. ان سارے توحید کے جو بھی موضوعات ہیں اس میں تفصیلات آئیں گی بإذن اللہ. اللہ پر ایمان لانے کا ایک تقاضا اور بھی ہے,
اور وہ ہے توحید الوہیت. دو تقاضے آئے, نمبر ایک اللہ کے وجود پر ایمان, نمبر دو رب کی ربوبیت پر ایمان, نمبر تین اللہ رب العالمین کی الوہیت پر ایمان. الوہیت کا مطلب الوہیت سے الہ معبود. کیا مطلب ہے اس کا؟ رب کی الوہیت پر ایمان لانے کا کیا معنی ہے؟ ہم اس کے ماننے والے بن جائیں. اس کے ماننے, کیا ماننے والے بن جائیں؟ اللہ کو معبود برحق ماننا, اور معبود برحق ماننا, اور تمام قسم کی عبادات کو, کسی بھی قسم کی وہ عبادت ہو اس کو اللہ کے لیے خاص کر دیتا. صحیح, بندہ اپنے افعال میں اللہ خاص. ممتاز. یہ مختصر میں اس کی جامع تعریف ہے, مختصر میں اس کی جامع تعریف کہ بندہ اپنے افعال سے اللہ رب العالمین کو اکیلا جانے اور مانے. توحید الوہیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو بندہ اپنے افعال میں اکیلا جانے اور مانے. توحید الوہیت یہ ہے کہ بندہ اپنے افعال کو اللہ رب العالمین کے لیے, صرف اللہ رب العالمین کے لیے خاص کر دے. اپنے افعال کو کس کے لیے خاص کر دے؟ اکیلے ایک رب کے لیے خاص کر دے. افعال مطلب کام, افعال کا مطلب کام. اب جیسے افعال ہم کیا کیا کرتے ہیں, ہم بولتے ہیں ایک فعل ہے, ہم سوتے ہیں فعل ہے, جاگتے ہیں فعل ہے, کھڑے ہوتے ہیں فعل ہے, جھکتے ہیں فعل ہے, اور سر زمین پر رکھتے ہیں فعل ہے, یہ سارے کیا ہیں؟ افعال ہیں. کھانا کھاتے ہیں فعل ہے, اور بھوکے رہتے ہیں فعل ہے, یہ سارا کا سارا فعل ہے. گویا کہ ہم اپنے سارے کاموں کو کس کے لیے کریں؟ اللہ رب العالمین کے لیے کریں, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے, اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے لیے. اگر کوئی اور مقصد ہمارے اس کام کے پیچھے ہوا, اس مقصد کو چھوڑ کر کے, تو توحید و الوہیت نہیں رہ جائے گا. جیسے مثال کے طور پر ہم کھڑے ہوئے, لیکن کیوں کھڑے ہوئے, کیا مقصد ہے؟ تاکہ کوئی شخص ہم کو کہے نمازی. ہمارے دل میں یہ بات بیٹھ گئی, ہم نے کام تو کیا, اچھا کام کیا, لیکن کام کے پیچھے ہمارا ارادہ اللہ کی رضا اور خوشنودی, جو اکیلے یہی ایک مقصد ہونی چاہیے تھی, وہ نہیں رہی, اس میں ایک اور مقصد بھی شامل ہو گئی, تو یہ شرک ہو گیا. ہونا کیا چاہیے؟ کہ جب وہ کام ہم کریں تو اس میں صرف ایک ہی مقصد رہے, دوسرا اس میں آنے نہ پائے, تب وہ اکیلے ایک رب کے لیے ہمارا کام ہوگا. ہمارے جتنے بھی کام رہیں وہ صرف رب کے لیے رہیں, رب کی رضا کے لیے رہیں, اس کے حکم سے ہوں, رب کے حکم کے بغیر نہیں. ہمارا حکم نہیں چلے گا, کسی اور کا حکم نہیں چلے گا, حکم اللہ کا اور مقصود اس کام کے پیچھے اللہ کی رضا.
اس کام کو ہم نے اس کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا. اب ہاتھ کس کے سامنے ہم اٹھائیں؟ اللہ رب العالمین کے سامنے اٹھائیں. کیوں ہم اللہ کے سامنے اٹھاتے ہیں؟ کیونکہ اس نے ہمیں ایسا ہی کرنے کا حکم دیا ہے. حکم کس کے حکم سے کرنا ہے؟ ہم اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو بلند کرتے ہیں کیونکہ اس نے ہمیں ایسا ہی کرنے کا حکم دیا ہے. اور ہاتھ اٹھا کر کے ہمارا مقصد کیا ہو؟ اللہ رب العالمین ہی سے مانگنا، اللہ رب العالمین ہی سے چاہنا، کسی اور سے نہ چاہنا، یہ ہمارا مقصد ہو. تو جب ہم اپنے کاموں کو اللہ رب العالمین کے لیے خاص کر دیں گے، کسی اور کو اس کام کے اندر داخل و شامل نہیں کریں گے، تو ہمارے اس کام کا نام ہوگا عبادت. ہمارے اس کام کا نام کیا پڑے گا؟ عبادت. کے سارے کام اللہ کا اکیلے کا حق، کسی اور کا اس میں حق. تو کیا دنیا میں جتنا کام انسان کرتا ہے سب عبادت ہوتی ہے؟ نہیں، تبصرہ ہو چکا ہے. دنیا میں جتنا کام انسان کرتا ہے کیا سب کو عبادت کہیں گے؟ مثال کے طور پر ابھی ہمیں استنجا کی ضرورت پڑ گئی، یہاں سے جائیں گے نا، تو کیا یہاں سے ہم جا کر کے نیچے استنجا کریں گے اور پھر واپس آ کر کے کلاس میں بیٹھیں گے؟ تو اس کام کو ہم کیا کام، کون سا نام دے؟ عبادت کا نام. یہ ہمارا عمل ہے اور رب کے مرضی کے مطابق ہم نے کیا، اس کی طرف سے اجازت ہے کہ جب ایسی کوئی انسانی ضرورت پیش آئے تو اسے ہم پوری کر لیں. تو اب انسانی ضرورت کے تحت اگر ہم کچھ کام کرتے ہیں تو کیا اس کا بھی نام عبادت ہوگا؟ ہاں، اگر جیسے انسان اپنی ذریعہ معاش کو اگر حلال طریقے سے کرے تو وہ بھی عبادت میں شمار ہوتا. ہاں، ذریعہ معاش اگر انسان حلال راستے سے کرتا ہے تو اس کا نام کیا نام ہوگا اس کا؟ آپ نے اصول بتائے تھے، ہر اطاعت عبادت نہیں ہے. جی ماشاء اللہ، کچھ یاد ہے پیچھے کا. عبادت اصل میں استنجا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی وہ لے کر کریں تو وہ بھی پھر عبادت میں بھی آ رہے ہیں، اگر یعنی اطاعت میں شمار ہو جائے، اگر جس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوگا اس میں شامل. اللہ نے اسی کے لیے پیدا کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کیا اسی کا نام عبادت ہے؟ نہیں، عبادت تو نام ہے تذلل، خضوع، خشوع، محبت، ان سب چیزوں کا نام عبادت ہے. ذلت اور انکساری کے ساتھ رب کے سامنے جھکنا، محبت کے ساتھ اس کے سامنے جھک جانا، یہ عبادت ہے. اللہ رب العالمین کے سامنے آدمی ذلت اور انکساری کے ساتھ محبت کے ساتھ جھک جائے، یہ نام ہے عبادت کا، اسے عبادت کہتے ہیں. ہر وہ کام جس کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے وہ عبادت ہے. تو کیا جب ہم استنجا کرنے جاتے ہیں تو یہ ساری کیفیت ہوتی ہے؟ اسی کیفیت سے استنجا کی جاتی ہے؟ نہیں، وہاں تو آدمی جاتا ہے اپنی انسانی حاجت پوری کرنے کے لیے. انسانی حاجت، کھانا کھاتے ہیں جب بیٹھنے کے لیے،
تو کیا مقصود ہوتا ہے رب کے سامنے تذلل اور خشوع اور خضوع کے ساتھ جھک جانا؟ یہ انسانی حاجت ہے جو ہم پوری کر رہے ہیں، کھانا پینا سونا جاگنا، یہ سارے کام انسانی ضروریات کے ہیں، کیا اسے بھی عبادت کہتے ہیں؟ نہیں، عبادت کچھ ایسے کام ہیں، مخصوص کام جو انسان تذلل اور خشوع کے ساتھ، محبت کے ساتھ انجام دیتا ہے، جیسے نماز، جیسے تلاوت قرآن ہے، جیسے اللہ رب العالمین کے ذکر و اذکار ہے، ان سب چیزوں کو انسان جب کرتا ہے تو کس نیت اور کس ارادے سے؟ اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اس کا قرب اور اس کی نزدیکی تلاش کرنے کے لیے، اور پورے ذہن و دماغ کے اندر اللہ رب العالمین کی عظمت اور جلال اور وقار اور اس کی محبت کو ذہن کے اندر بٹھا کر کے ان کے ساری کے ساتھ جھکتے ہوئے ان کاموں کو انجام دیا جاتا ہے، یہ عبادت کے کام ہیں۔ باقی کچھ چیزیں ہیں عبادت کے لیے ذریعہ اور وسیلہ ہیں، باقی کچھ کام ایسے ہیں جو عبادت کے لیے کیا ہے، وہ وہ عبادت نہیں ہے، لیکن عبادت کے لیے وہ ذریعہ ہیں۔ جیسے آپ مسجد میں جائیں گے نماز پڑھنے کے لیے تو چل کے جائیں گے، تو آپ کا چلنا یہ ذریعہ ہے، چل کے مسجد کے اندر جانا یہ ذریعہ ہے، اللہ رب العالمین اس پر بھی اجر دیتا ہے، پر یہ عبادت نہیں ہے، اجر اس پر بھی اللہ دیتا ہے، یہ عبادت نہیں ہے۔ ورنہ آدمی، وہ شخص جو رب کے سامنے جھکتا ہے، اور وہ شخص جو خالی چکر لگاتا ہے، چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے خوب چل رہا ہے، بھائی میں بھی عبادت کر رہا ہوں، کیا عبادت کر رہے ہیں، میں چل رہا ہوں مسجد کے گرد، خوب چل رہا ہے وہ، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، بھائی چلنا عبادت ہے کہ نہیں؟ ہاں عبادت تو ہے، تو میں چل رہا ہوں، عبادت کر رہا ہوں۔ اگر اس مقصد کے لیے آپ چل کر جا رہے ہیں جس کو عبادت کہتے ہیں، تو اس پر اللہ اجر دیتا ہے، یعنی آپ اس مقصد تک پہنچے تو مقصد میں لگ جائیں۔ اس کو فرق کریں، جب یہ فرق کریں گے تو پھر ہم عبادت کو سمجھ سکیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور اس کے لیے کیا کیا ذریعے اور وسیلے ہیں۔ ہم کھانا کیوں کھاتے ہیں؟ تاکہ جسم میں طاقت رہے گی تو عبادت کر سکیں گے۔ انسان اگر بھوکے بیمار پڑا رہے بستر پہ تو عبادت کیسے کرے گا؟ لیکن کھانا کھاتا ہے تاکہ جسم کے اندر قوت آ سکے، کھڑے ہو سکے، قوت کے ساتھ زیادہ دیر تک اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہو سکے، گفتگو اور بات چیت کر سکے، تلاوت قرآن کر سکے، اللہ رب العالمین کو یاد کر کے ذکر و اذکار کے کلمات زبان پر لا سکے۔ تو یہ کیسے ہوگا اگر جسم کے اندر قوت نہیں ہے؟ تو کھانا اسی لیے ہم کھاتے ہیں۔ اگر تھکے ہارے ہیں تو کیا ہم کر سکیں گے؟ نہیں کر سکتے، اس لیے ہم آرام کرتے ہیں، کیونکہ یہ ذریعہ ہے عبادت کے لیے۔ سوتے ہیں ہم، کیوں سوتے ہیں بھائی؟ مقصد کیا ہے؟ اس لیے کہ ہمیں راحت مل جائے، راحت ملے گی سکون کے ساتھ ہم عبادت کر سکیں گے، تو اس راحت پر اللہ اجر دیتا ہے، اجر دے گا، کیونکہ ہمارا مقصد بہت عظیم ہے اور وہ ہے اللہ کی عبادت۔ تو بھائی ڈیوٹی پہ کیوں جاتے ہیں؟ بھائی ڈیوٹی پہ نہیں جائیں گے تو پیسے نہیں ملیں گے، زندگی گزارنے کے لیے روٹی اور روزی میسر نہیں ہو سکے گی، کھانا کہاں سے ملے گا، کپڑے کہاں سے ملیں گے، بقیہ اور دیگر جو اخراجات ہیں انسانی ضروریات کے، وہ کیسے ہوں گے؟ تو یہ کام ہم اس لیے کر رہے ہیں تاکہ یہ سب ذرائع ہیں۔ یہ سب کیا ہیں؟ ذرائع ہیں، کس چیز کے؟ عبادت کے لیے۔ یہ جتنا بھی ہے اس دنیا کے اندر کام، دو ہی ہے، یا تو عبادت ہے یا عبادت کا ذریعہ ہے، تیسری کوئی چیز نہیں۔ اگر اس احساس کے ساتھ انسان جیے تو اس کے سارے کام پر اللہ اس کو اجر دے گا۔
اسی لیے کیا کہا وہ فی وضع احدکم صدقہ، کہ انسان جب اپنی بیوی کے پاس اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے جاتا ہے تو اللہ اس پر کیا دیتا ہے؟ اجر دیتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر اسے انسانی حاجت رہی تو رب کی عبادت تو نہیں کر سکتا. یہ حاجت اگر اس کے پاس رہی اور حاجت پوری کرنے کے لیے اسے کوئی حلال راستہ میسر نہیں رہا تو رب کی عبادت من سے چاہ کر محبت سے سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ نہیں کر سکتا، خشوع خضوع کے ساتھ. تو پھر اس کا کیا راستہ ہے؟ اس کا یہ راستہ ہے تاکہ ہم پورے سکون اور اطمینان کے ساتھ رب کی عبادت کر سکیں. تو یہ ذریعہ ہے، عبادت کا ذریعہ اور وسیلہ ہے. تو گویا کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ دو میں سے ایک ہیں، یا تو ان کا نام عبادت ہے یا اس کا نام عبادت کے لیے ذریعہ اور وسیلہ ہے. تو کیا اس ذریعے اور وسیلے پر بھی اللہ ہم کو اجر دے گا؟ دے گا، دے گا. کیوں دے گا؟ کیونکہ وہ عبادت اور مقصد تک پہنچانے کے لیے ہمارے لیے ذریعہ ہے. اور اللہ رب العالمین ہر نیک کام پر اجر دیتا ہے اور کام کے لیے جو چیزیں ذریعہ بنتی ہیں اس کو بھی اجر دیتا ہے. ایک مثال لیں، ایک مانگنے والا گھر کے سامنے آتا ہے، کچھ دے دو. گھر کا جو ذمہ دار ہے بیوی سے کہتا ہے اس مانگنے والے کو کھانا پینا یا کوئی بھی چیز مدد کی. اور وہ بچہ اللہ رب العالمین سب کو پورا پورا اجر دیتا ہے، بچے کو بھی اجر، بیوی کو بھی اجر، اور اس جو ذمہ دار ہے گھر کا اس کو بھی اللہ اجر دیتا ہے. سب کو اجر دے دیا کیونکہ سب ذریعہ اور سبب بن گئے. اس نیک کام جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا تھا، اس نیک کام کے کرنے کے راستے میں جتنے لوگ ذریعہ بنے سب کو اللہ نے اجر سے نواز دیا. تو گویا مقصد تک پہنچانے والے جتنے بھی ذرائع ہیں یا جتنے بھی لوگ ذریعہ بنتے ہیں یا جتنے بھی مراحل سے انسان گزر کر کے وہاں تک پہنچتا ہے، تو ان سارے مرحلوں پر اللہ رب العالمین اسے اجر سے نوازتا ہے. تو انسان کی پوری زندگی یا تو اجر سے ہے یا وزر سے ہے. اگر عبادت کے ارادے سے یہ سارے کاموں کو انجام دیتا ہے تو اس کی پوری زندگی کو اللہ اجر سے نواز دیتا ہے، اجر ہی اجر. اور اگر عبادت کے ارادے سے کرنے کے بجائے اور دنیا کے بہت سارے ارادے ہیں انسان کے، ان ارادوں سے ان کاموں کو انجام دیتا ہے تو وہ اللہ رب العالمین کی پکڑ میں آ جاتا ہے، گناہ کے دلدل میں پھنس جاتا ہے، کیونکہ جو مقصد تھا اس سے وہ ہٹ گیا، مقصد سے وہ انسان ہٹ گیا. اب مقصد سے ہٹنے کے بعد جو ذریعہ رہے گا وہ سب ہٹ گیا، ساری چیزیں ہٹ گئی. مقصد سے ہٹا تو سارے ذریعے اور وسیلے اس کے لیے وبال جان بن گئے، مصیبت، گناہ. اسی لیے انسان کو ہمیشہ یہ آیت کریمہ ذہن میں نقش رکھنی چاہیے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یہ توحید الوہیت. اب آیا سمجھ میں کہ انسان اپنے کاموں کو کس کے لیے کرتا ہے؟ رب کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. اگر اس کی زندگی کا کوئی بھی حصہ رب کی رضا سے ہٹ کر کے کسی اور چیز میں گئی تو وہ انسان گناہ کے دلدل میں جا گرتا ہے، اور اسے اللہ سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. یہ نام ہے توحید الوہیت کا. جی صرف اللہ کے لیے ہی، اللہ کی رضا کے لیے ہی سارے اعمال کرنا چاہیے، جنت اور جہنم کی جنت کا طلب نہیں ہونا چاہیے. تو یہ جو جنت کا مطلب طلب نہیں ہونا چاہیے، صرف اللہ کی رضا ہمارے سامنے ہونا چاہیے. اللہ کی رضا ہمیں حاصل ہونی چاہیے اور جنت نہیں. نہیں ہے ایسا کچھ. مرنے کے بعد
اللہ رب العالمین لوگوں کو ٹھکانہ دے گا, اور وہ ٹھکانہ یا تو جنت کی شکل میں ہے یا جہنم. ٹھکانہ رہنے کے لیے اللہ رب العالمین نے تیار کر رکھا ہے, یا تو جنت کی شکل میں تیار کیا ہے یا جہنم کی شکل میں تیار کیا ہے. رب کی رضا کے لیے کسی کام کو کرنا یہ کیا ٹھہرا؟ مقصد. رب کی رضا کے لیے کسی کام کو کرنا یہ کیا ٹھہرا؟ مقصد. اور اس سے پہلے میں نے کہا رب کے حکم سے اس کام کو کرنا, یعنی حکم کس کا چلے گا؟ اللہ کا حکم. اللہ کے حکم پر اس کام کو ہم نے کیا, یعنی نماز کس کے حکم پر پڑھے؟ رب کے حکم کے بغیر ہم نہیں کرتے اس کام کو. رب کے حکم سے اور رب کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہم جنت کس کے حکم سے مانگتے ہیں؟ اللہ کے. ہم جنت جو مانگتے ہیں کس کے حکم سے؟ اللہ نے کیا مانگنے کا حکم دیا, کس چیز سے بچنے کا حکم دیا؟ اللہ نے ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ساری چیزیں سکھائی ہیں. یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے لیے بشارت اور اپنی شفاعت کا تذکرہ کیا ہے جو اذان کے بعد یہ دعا پڑھے, اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ, آگے آتی محمد الوسیلۃ والفضیلہ, آتی محمد الوسیلۃ والفضیلہ وبعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے لیے اللہ سے جو شخص وسیلہ مانگے گا, میرے لیے اللہ سے جو کیا مانگے گا؟ وسیلہ مانگے گا, حلت له شفاعتی یوم القیامہ, تو میری شفاعت اس کے لیے قیامت کے روز حلال ہو جائے گی, یعنی میں ضرور اس کے لیے شفاعت کروں گا. یہ وسیلہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت کے اندر ایک اونچا مقام ہے جو اللہ کے بندوں میں سے صرف ایک کے لیے ہے, اور مجھے امید ہے کہ اللہ وہ مجھے دے گا. کہاں ہے یہ؟ جنت میں ایک اونچا مقام ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا مانگنے کا حکم دیا؟ جنت میں ایک اونچا مقام مانگنے کا حکم دیا. جنت میں ایک اونچا مقام مانگنے کا حکم دیا. تو ہم جو نعمتیں مانگ رہے ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپناتے ہوئے مانگتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی مانگا اور صحابہ کو بھی مانگنے کا حکم دیا کہ ہم کیا مانگیں, اور جب تم مانگو تو اللہ سے جنت الفردوس مانگو. یہ کس کی تعلیم ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. تو جو کچھ بھی ہم مانگتے ہیں اللہ کے حکم سے, اس کی اجازت کے بعد جب یہ کہا جاتا ہے اب جو مانگنا ہے مانگو, تو مانگ لیں. تو دنیا کی چیز بھی مانگ سکتے ہیں, آخرت کی بھی چیز مانگ سکتے ہیں. ہاں بالکل مانگ سکتے ہیں. اللہ نے خود سکھایا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, ہمیں سکھایا گیا کہ یہ مانگو. تو جو چیزیں مانگنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہم وہ مانگتے ہیں. اے اللہ میں تجھ سے وہ سب مانگتا ہوں جو تیرے نبی نے مانگا, ان سب چیزوں سے بچنے کی معافی چاہتا ہوں جس سے تیرے نبی نے پناہ مانگی, ہم یہ دعا کرتے ہیں. تو دراصل دو چیزیں ہیں, ایک ہے حکم اور دوسرا ہے مقصد. کام کا مقصد اللہ کی رضا ہوگی, کسی اور کی رضا یعنی مخلوق میں سے کسی اور کی رضا اس کام کے پیچھے نہیں ہوگی. یہ مقصد ہے کہ ہم رب کی رضا کے لیے وہ کام کرتے ہیں, کسی انسان کسی مخلوق کی رضا کے لیے نہیں کرتے, یہ معنی ہے اس کا. اور جو چیز ہم کرتے ہیں دنیا کے اندر, چاہے وہ کیے جانے والے کام ہوں یا بچنے والے کام ہوں, چاہے وہ مامورات ہوں یا منہیات ہوں, وہ رب کی اجازت اور اس کے حکم کے بعد ان کاموں کو انجام دیتے ہیں. ہمیں حکم دیا گیا, اجازت دی گئی کہ ہم فلا فلا چیزیں مانگیں, تو ہم مانگتے ہیں جنت کے اندر. یہاں تک کہ دنیا کے اندر ہمیں اجازت دی گئی کہ جو چاہو مانگو.
جب آدمی تشہد میں رہتا ہے تو تشہد میں دعائیں جو تشہد کی ہیں پڑھ لینے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس موقع پر جو شخص اللہ رب العالمین سے جو کچھ بھی سوال کرنا چاہے وہ سوال کر سکتا ہے. الفاظ ہیں فَلْيَسْأَلْ مِنَ الْمَسْأَلَةِ مَا شَاءَ فَلْيَسْأَلْ مِنَ الْمَسْأَلَةِ مَا شَاءَ. انسان جو سوال بھی چاہے اللہ رب العالمین سے کرے, مانگ لے, جو سوال کرنا چاہے. کس وقت؟ کس وقت؟ تشہد میں. تشہد کی دعائیں پڑھ لینے کے بعد, سلام پھیرنے سے پہلے. صحیح مسلم کی روایت میں ہے فَلْيَخْتَرْ مِنَ الدُّعَاءِ أَعْجَبَهُ إِلَيْهِ, جو پسندیدہ دعا اس کو لگے وہ اللہ رب العالمین سے کر لے. یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے. اپنی ذاتی اس کی دعا مانگ سکتے, وہی تو ہے, وہی ہے کہ اس موقع پر انسان اللہ رب العالمین سے جو چاہے مانگے. اس نے پورے نماز میں اللہ کی تعریف, اس کی کبریائی, اس کی بڑائی, اس کی حمد و ثنا, اس کا مقام, اس کا درجہ اور مرتبہ, اس کی عظمت اور جلال, ان ساری چیزوں کو اس نے پورے نماز کے اندر بیان کیا ہے, رب کو خوش کیا ہے اچھے اچھے کام کر کے. اب آخر میں اگر وہ اللہ رب العالمین سے کچھ مانگنا چاہتا ہے تو مانگ لے. رب کو خوش کرنے کے بعد, اس کی تعریف بیان کرنے کے بعد, نبی پر درود بھیجنے کے بعد اگر وہ اللہ رب العالمین سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہے تو کر لے, یہ اس کا وقت ہے. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہمیں اجازت دی گئی ہے, ہم دین اور دنیا, دنیا اور آخرت دونوں جہان کی جو بھی چیزیں ہم چاہیں اللہ رب العالمین سے سوال کریں, مانگیں اور پوچھیں. یہ کس کا تقاضا ہے؟ ایمان باللہ کے تقاضوں میں سے توحید الوہیت. اور الوہیت کا مطلب سمجھ میں آیا کیا؟ ہاں, تو ہمارے سارے کاموں کو جو ہم اللہ کے حکم کے مطابق اور اس کی رضا کے لیے کر رہے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ ہمارے ان کاموں کا نام کیا ہوگا؟ عبادت. سارے کام کا نام عبادت ہوگا؟ جب یہ کہیں کہ اپنے سارے کاموں کو رب کے حکم اور اس کی مرضی کے لیے خاص کرنا, جب یہ کہیں تو وہاں پر یہ بات ہمارے ذہن میں رہے کہ ہمارے ان سارے کاموں کا نام یا تو عبادت ہے اور یا پھر عبادت کا ذریعہ اور سبب ہے. یا تو اس کا نام کیا ہے؟ عبادت, یا عبادت کے لیے ذریعہ اور سبب. اور مختصر میں اگر کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے سارے کام اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, سب عبادت ہے, کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن تفصیل میں یہ بات ضرور رہے کہ عبادت کیا چیز ہے, عبادت کیا چیز ہے, تاکہ وہاں اس طرح کے اشکالات نہ آنے پائیں جو ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ذکر کر کے اور مثالیں آپ کے سامنے پیش کی, تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ کس کو کرنا ہے اور کس کام کو نہیں کرنا ہے, مین کیا ہے, اہم کیا ہے, اور اس میں غیر اہم کیا چیزیں ہیں. اب اگر انسان یہ سمجھے کہ روزی حاصل کرنا یہ ذریعہ ہے, روزی حاصل کرنا ذریعہ ہے, اور اس ذریعہ کے پیچھے ایک ٹارگٹ اور مقصد ہے کہ ہم روزی کا صحیح استعمال کر لیں کھانے پینے پہننے اور رہنے, یہ جو انسانی ضروریات ہیں, ان سب میں ہم نے اللہ کی روزی کا صحیح استعمال کیا اور اب ہم اس لائق ہوئے ہیں کہ اب اسے یاد کریں, کیونکہ الحمدللہ یاد کرنے کے جو اسباب تھے وہ ہمارے پاس سب مہیا ہیں, سب موجود ہیں, تو اب ہم اللہ رب العالمین کو یاد کریں. اگر یاد کرنے کی شکلوں میں سے ایک شکل نماز کی ہو تو نماز ادا کریں, اگر اس کی شکلوں میں سے ایک شکل تلاوت قرآن کی ہو تو تلاوت قرآن کریں, اگر اس کی شکلوں میں سے ایک شکل ہو
کہ ہم کچھ سیکھیں جانیں دین کی بہت ساری باتوں کو تو اس میں ڈٹ جائیں وغیرہ وغیرہ. کیونکہ روزے کے جو اسباب تھے وہ ہمارے پاس الحمدللہ مہیا ہو گئے, جو ذریعہ ہے, جو ذریعہ ہے, مقصد نہیں ہے وہ, ہماری زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے, لیکن زندگی کو باقی رکھنے کے لیے اللہ نے اسے ذریعہ بنا دیا ہے. زندگی باقی ہے اور زندگی میں سانسیں آ جا رہی ہیں اور قوت جسم کے اندر موجود ہے تو ہم عبادت کر سکتے ہیں, لیکن ہماری اس زندگی کو باقی رکھنے کے لیے یہ سب جو چیزیں ہیں یہ سب ذریعہ ہیں. یعنی اگر ہمارے پاس روزی کے راستے مہیا ہو گئے دو گھنٹہ, تین گھنٹہ, چار گھنٹہ, پانچ گھنٹہ محنت کرنے کے بعد, تو باقی وقت صرف سوئیں, یہی ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر ہماری ڈیوٹی کسی ایسی جگہ میں ہے کہ وہاں چار گھنٹے کی ڈیوٹی کریں گے, الحمدللہ ہماری روزی اتنی ملے گی کہ جس سے ہم زندگی آسانی کے ساتھ گزار سکتے ہیں. تو وہ ڈیوٹی کرنے کے بعد باقی اوقات میں ہم کیا کریں, سمجھ میں نہیں آتا, سارا وقت ایسے خالی پڑا ہوا ہے. کیونکہ اسباب ہم نے اختیار کر لیے ہیں, اب اسباب کے بعد مقصد, ٹارگیٹ. جب ذرائع ہمارے پاس مہیا ہو گئے تو پھر کیا کرنا ہے, ڈٹ جائیں اپنے اصل مہم کے اندر, اپنے اصل ٹارگیٹ کے اندر. یہ نہیں کہ ذریعہ موجود ہے پھر بھی ذریعے ہی میں لگے رہیں. ذریعہ موجود ہے, میسر ہے, اور پھر بھی ہم ذریعے میں لگے ہیں. مثال کے طور پر انسان کی زندگی میں دو طرح کے حالات آتے ہیں. ایک وہ حالت آتی ہے جس میں ذمہ دار کوئی اور ہوتا ہے اور ہم اس کی نگرانی میں ہوتے ہیں, یعنی روزی کے جو مسائل ہیں وہ والد کے ذمہ ہیں اور ہم ان کے زیر سایہ ہیں. یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, یہ اس کا کرم کہ ہمارے اوپر ابھی اس نے ایسا کوئی بوجھ نہیں ڈالا. اور والد کے فضائل میں سے ایک اہم ترین فضیلت ہے کہ ہم زندگی ان کی نگرانی کے اندر گزار رہے ہیں, ابھی ہم رہے روزی روٹی کا کوئی ذمہ داری ہمارے اوپر نہیں آئی ہے. تو ذریعے کا مسئلہ حل ہے کہ نہیں ہے, ذریعے کا مسئلہ حل ہے کہ نہیں, یعنی زندگی کے لیے جن ذرائع کی ضرورت تھی وہ ذرائع حل ہیں یا نہیں. اب ہمارے 24 گھنٹے فری ہیں, فری ہیں کہ نہیں, کیا کریں اس 24 گھنٹے میں. انسان یا تو حرام کاموں میں لگ جاتا ہے یا مباح جو ذریعہ ہے اسی ذریعے ہی میں پڑا رہتا ہے, حالانکہ وہ سب ذرائع سے اللہ نے اسے فارغ کر دیا ہے, ان سارے ذرائع سے اسے فارغ البال کر دیا ہے. نعمت کی زندگی اسے عطا فرمائی تاکہ اصل ٹارگیٹ پر وہ لگ جائے, موقع دیا گیا, اور ٹارگیٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں. علم حاصل کر کے ٹارگیٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں, زیادہ سے زیادہ اسے سیکھنے کی کوشش کریں, کیونکہ ابھی کوئی ذمہ داری سر کے اوپر روزی روٹی سے متعلق نہیں آئی ہے, ابھی کسی اور کے اوپر ہے. تو ایسے میں اس سمجھدار انسان کی علامت اور پہچان یہ ہے کہ ایسے کام پر اپنے آپ کو ہرگز ہرگز نہ لگائے جسے ہم ذریعہ ہی کا نام دے سکتے ہیں, مقصد اور ٹارگٹ سے اس کا کوئی دور کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور اگر ہمارے اوپر ذمہ داری آ گئی لیکن الحمدللہ وہ حاصل کرنے کے بعد بھی ہمارے پاس وقت میسر ہے, اب اس وقت کے اندر ہم کیا کریں, زیادہ سے زیادہ اپنے ٹارگٹ کی فکر کریں. اسی لیے وہ انسان جو مسجد سے نکل کر جاتا ہے اور دوسرے نماز کی فکر اس کے ذہن میں رہتی ہے, کیونکہ اسے جانا ہی جانا ہے, اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے کام کرنا ہے, ذرائع اور اسباب کو مہیا کرنا ہے, پر فکر اس کی لگی ہوئی ہے ٹارگٹ پر. تو کتنی بڑی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی اس کی, 7 خوش نصیب لوگوں میں سے ایک اس کا بھی نام ہوگا کہ جو اپنے ٹارگٹ کی فکر میں ہمیشہ رہا. یعنی اللہ نے اتنی سمجھ اس کو دے دیا کہ ذریعہ کو ہمیشہ اس نے ذریعہ ہی سمجھا, اس کو وہ اہمیت نہیں دیا جو ٹارگٹ کی دی جاتی ہے. تو جس نے اس چیز کو ذہن و دماغ کے اندر بٹھا لیا, اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا وہ شخص, بہت بڑی سعادت کی بات ہے.
کہ آدمی ٹارگیٹ اور ذریعے کے درمیان فرق کرنا سیکھ لے کہ کیا چیزیں ٹارگیٹ ہیں اس زندگی سے اور کیا چیزیں ذریعہ ہیں، تاکہ وہ پورے طور پر اپنے آپ کو ہمیشہ ٹارگیٹ کی فکر میں کہ کب اپنے آپ کو اس کے پیچھے لگا سکتا ہے۔ تو الوہیت اس کے اندر آتی ہے، الوہیت یعنی عبادت، الوہیت کا مطلب توحید الوہیت، الوہیت یعنی عبادت، الوہیت کا معنی الہ سے ہے، الہ حمزہ لام ہا، الہ الہ کے معنی عبادت، الہن الہ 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 کے معنی عبادت، ہاں الہ اسی سے ہے الہ، الہ سے ہے الہ، الہ کے معنی قابل عبادت معبود، الہ کا مطلب جس کی عبادت کی جائے معبود۔ افراد اللہ بافعال العباد، عباد عبد کی جمع ہے عباد، صحیح ہو گیا، تو جب توحید و الوہیت کہتے ہیں تو اس کا معنی ہے عبادت میں اکیلا اللہ کو خاص کرنا، عبادت کے سارے کاموں کو، عبادت کے، الوہیت کا مطلب عبادت کے سارے کام جو بندہ ہی کرتا ہے، اللہ کا یہ عمل نہیں ہے، بندے کا عمل ہے، عبادت کے سارے کام جو بندے کا عمل ہے کس کے لیے خاص کرنا، اللہ کے لیے خاص کرنا۔ جی ذرا ایک مرتبہ دہرائیے، اس کو دہرائیے، مطلب عبادت کے سارے کاموں کے لیے جتنا بھی عبادت کے سارے کام ہیں اس کے لیے اللہ کو خاص اور الگ کرنا۔ بالکل بالکل صحیح، عبادت کے جتنے بھی کام ہیں جو انسان ہی کرتا ہے وہ کس کے لیے خاص کرے، اللہ رب العالمین کے لیے خاص کر دے۔ اگر ایسا کرتا ہے عبادت کے سارے کاموں کو، عبادت گنی چنی ہے، عبادت کے کام کچھ ظاہری ہے اور کچھ باطنی ہے، اور بہت سارے کا بیان پیچھے گزر چکا ہے۔ عبادت ایسا نہیں ہے کہ انسان اپنے سے بنائے گا کہ چلو اس کو بھی عبادت مان لیتے ہیں، عبادت کے کام بتا دیے گئے ہیں کہ یہ فلا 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 چیزیں عبادت ہیں، ان کاموں کو اے انسان تم انجام دو، اس طریقے پر انجام دو۔ تو عبادت کے سارے کاموں کو انسان خاص کر دے صرف ایک رب کے لیے جو ہمارا خالق و مالک اور معبود حقیقی ہے، اس کا نام کیا ہے، توحید الوہیت۔ تیسرا اور آخری بلکہ چوتھا ایمان باللہ کے تقاضوں میں سے توحید اسماء اور صفات، توحید اسماء اور صفات، توحید اسماء اور صفات، اسماء جمع ہے اسم کی، اسماء اسماء، توحید اسماء اور صفات، توحید اسماء اور صفات، یہ کیا ہے توحید اسماء اور صفات؟ توحید کے معنی کیا ہیں؟ ایک کرنا، جی وحدہ سے، واحد معنی ایک، توحید معنی ایک کرنا۔ ہاں اسماء جمع ہے اسم کی، اسم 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 کو آنے نام،
اور صفت خوبی، جیسے کوئی خوبی آپ بتائیں. دیکھیے تین چیزیں ہوتی ہیں انسان کی، بات ابھی کی جا رہی ہے، تین چیزیں بھی ہیں انسان کے اندر. دیکھ رہے نا، نام صفات افعال. نام تو کلیئر ہے، جو قرآن اور حدیث کے اندر بتا دیا جائے کہ یہ اللہ کا نام ہے. اللہ بھی انہی ناموں میں سے ایک ہے، اللہ کے ناموں میں سے ایک بڑا نام اللہ ہے، الرحمن، الرحیم، الغفار، الجبار، یہ سب اللہ رب العالمین کے نام ہیں، العلی، العظیم، رب ذو الجلال کے ناموں میں سے ہیں. تو اللہ رب العالمین کے نام کو اللہ کے لیے خاص کرنا، کسی اور کو اس نام میں شریک نہ کرنا، جتنے بھی نام اللہ کے ہیں. ایک چیز تو یہ ہے، نام کے اندر ایک تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو نام اپنا ذکر کیا ہے کہ یہ میرا نام ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نام اللہ رب العالمین کا بتایا ہے کہ اللہ کا نام ہے، تو اس نام کو کس کے لیے خاص کرنا؟ اللہ کے لیے خاص کرنا کہ یہ اللہ کا نام ہے. کچھ اور لوگ ہیں اور وہ اپنی طرف سے کہیں یہ بھی اللہ کا نام ہے، وہ بھی یہ بھی اللہ کا نام ہے، یہ بھی اللہ کا نام ہے، یہ بھی اللہ کا نام ہے، حالانکہ نہ اللہ نے بتایا نہ اللہ کے رسول نے بتایا. تو کیا اسے اللہ کے نام میں جوڑ سکتے ہیں؟ یہ دوسری شک ہے. غیروں کے نام کو، یعنی دوسرے لوگوں نے نام دے دیا، غیروں کے دیے ہوئے نام کو رب کا نام نہ بنانا، یعنی کسی اور کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے نام تجویز کریں، اللہ کا نام رکھیں اپنی طرف سے، اللہ اور اس کے رسول کے دیے ہوئے ناموں سے ہٹ کر کے اور نام چن لیں اللہ کے لیے کہ یہ بھی بہت اچھا نام ہے، یہ بھی اللہ کے لیے رکھ دیتے ہیں. ہاں مثال تو آپ لوگوں کے پاس موجود ہے. اب جیسے ایک نام بہت مشہور ہے خدا کا، خدا کا نام بہت مشہور ہے، یہ نہ اللہ نے اپنا نام دیا نہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نام دیا، اور انگریزی زبان والا جو نام ہے جی، تو گاڈ کا نام بھی گرچہ لوگوں نے اسے اللہ رب العالمین کے لیے خاص کیا ہوا ہے، پر لوگوں کا یہ حق نہیں ہے کہ اللہ کو نام دیں. اور ہندی زبان میں ایشور، بھگوان، گرچہ اس کو بول کر کے وہ مراد لیتے ہیں، لوگ مراد لیں پر اللہ کا نام نہیں ہو سکتا، وہ بول کر کے وہ مراد لیتے ہیں، ٹھیک، کوئی حرج نہیں، آپ کیا بولتے ہیں کیا مراد لیتے ہیں یہ آپ کا حق ہے، پر اللہ کا نام دینے کا حق انسان کو
نہیں ہے. تو اگر اس بات کا اہتمام کر لے انسان کہ اللہ نے جو نام اپنے لیے رکھا ہے یا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا نام بتایا ہے, صرف وہی اللہ کا نام ہے, باقی اور لوگوں نے اللہ کے لیے کچھ نام بنائے ہیں, تو ایسے سارے ناموں کو اللہ کے لیے اللہ کے لیے خاص نہ کرنا, اللہ کے ناموں کی فہرست میں اسے شامل نہ کرنا. یہ ہے توحید اسماء. یہ کیا ہے؟ توحید اسماء. توحید اسماء کا مطلب سمجھ میں آیا؟ دونوں باتیں اس کے اندر ضروری ہیں. اللہ کے لیے ثابت کرنا. کیا ثابت کرنا؟ وہ نام جو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ذکر فرمایا ہوں یا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں نبی اللہ رب العالمین کے لیے ثابت کیے ہوں, اللہ کے لیے اسے خاص کر دینا, اسے ثابت کرنا. کیسے ثابت کرنا؟ کسی اور کو شک نہ, ایسے ثابت کرنا کہ وہ اللہ کے لیے خاص ہو جائے, کسی اور کو اس میں شریک اور ساجھی نہ کریں. نمبر ایک, کسی اور کو اس میں شریک اور ساجھی نہ کریں. نمبر دو, کسی اور کے نام کو اللہ کا نام نہ لیں. ہاں, یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے. لیکن اللہ کے لیے کیسے ثابت کریں, اس کی اور بھی شکلیں ہیں. اللہ کے لیے خاص کرنا, کسی اور کو شریک اور ساجھی نہ کرنا, یہ ایک ہوا. ہاں, اس کے لیے کوئی مثال نہ بیان کرے, اس کے لیے کوئی مثال, کوئی ایگزامپل آدمی نہ بیان کرے. اللہ سنتا ہے یعنی جیسے ہم سنتے ہیں, اللہ دیکھتا ہے یعنی جیسے ہم دیکھتے ہیں, اللہ دیکھنے والا ہے, اللہ کے ہاتھ ہے یعنی جیسے. یہ جو جیسے والا ہے, یہ سسٹم اللہ کے تعلق سے انسان نہ بنائے. کیوں؟ لیس کمثلہ شیء, اللہ جیسی کوئی چیز نہیں ہے کہ اس کی کوئی مثال بیان کی جا سکے. فلا تضربوا للہ الامثال, اللہ کے لیے مثالیں نہ بیان کرو. تو اللہ کے لیے مثال تو تب انسان بیان کرے جب اس کی جیسی کوئی چیز ہو جس کو انسان سمجھ سکے. تو اس لیے اس کو ایمان ہی پر رکھے, مان لینے والی بات. کیونکہ اس کی جو مثال نہیں ہے, وہ ذات جس نے اتنے بڑے بڑے مخلوقات بنائے ہیں, آسمان جیسے مخلوق, یعنی اتنا بڑا چھت زمین کے لیے کہ جس میں ایک بھی پلر نہیں ہے, اس رب نے بنایا ہے. اب اس کی مثال کہاں سے ڈھونڈ کر لائیں گے؟ اتنی بڑی مخلوق جسے بنا دی کہ اس مخلوق کو انسان دیکھ ہی نہیں سکتا, اور اس کے اوپر بہت سارے آسمان ہیں اور کرسی ہے اس کے اوپر, اس کے اوپر اللہ کا عرش, اور یہ سب اس زمین اور آسمان سے بھی بڑی بڑی مخلوقات ہیں, وہ کہاں ہیں؟ اور وہیں اوپر ہی اللہ رب العالمین کی جنت, اور اللہ رب العالمین کے جنت جو اس نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کر رکھا ہے وہ بھی موجود ہے. مخلوق کہاں ہے یہ سب؟ تو جب اتنے بڑے بڑے مخلوقات اللہ رب العالمین نے پیدا فرمائے ہیں, تو اس رب کے عظمت کا انسان تصور اس دنیا کے اندر نہیں کر سکتا. جنت کے اندر اللہ نے تو وہ نعمتیں پیدا کی ہیں جس کو انسان دنیا میں سوچ نہیں سکتا, نہ تو دیکھا ہے, نہ سنا ہے, اور نہ ہی اس کے بارے میں کچھ بھی سوچ سکتا ہے. جب مخلوق کو انسان نہیں سوچ سکتا, تو مخلوق بنانے والے کو کیسے سوچ سکتا ہے؟ یہ ہوا نام کے تعلق سے. صفات کیا چیز ہے؟ میں بھی صفات کے معنی خوبیاں, صفات کے معنی خوبیاں, اسی لیے نیچے میں نے افعال بھی لکھ دیا تاکہ دونوں کو جب ملا کر کے دیکھیں گے تو بات جلدی سمجھ میں آ جائے گی. انسان نماز پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے, یہ سب اس کو کیا کہیں گے؟ افعال. یہ افعال میں سے ہے, نماز, روزہ,
یہ سب افعال میں سے ہے، یعنی یہ سب چیزیں دکھنے والی ہیں، یہ سب چیزیں دکھنے والی ہیں جسے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اثرات پا سکتے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ اسے دیکھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں، غصہ آنا، خوش ہونا انسان کے اوپر ظاہر ہوتا ہے کچھ علامات سے. صبر کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ نظر نہیں آتا، مخفی صفت. ہمت اور حوصلہ ہے آدمی کو، اس کا نام خوبی ہے. اس کا نام خوبی ہے. کیا یہ دکھنے والی چیزیں ہیں؟ انسان کے اندر پائی جاتی ہیں سب کی نہیں؟ تو اس کو افعال میں جوڑیں گے؟ نہیں، یہ صفت ہے انسان کے اندر، خوبی ہے انسان کے اندر، اس کا نام ہے صفت. اس کا نام کیا ہے؟ اللہ نے بخش دیا، کیا مطلب؟ معاف کر دیا، کیا مطلب؟ صفت ہے اللہ کی. اللہ نے معاف کر دیا، اللہ نے آسمان بنایا، فعل ہے، دونوں کو ملا کر کے دیکھنا ہے. اللہ نے سورج بنائی، فعل، سورج اللہ نے بنایا، فعل، انسان بنایا اللہ نے، فعل. یہ اللہ رب العالمین کا کام ہے، رب کا یہ کام ہے، رب کا یہ فعل ہے. یعنی یہ چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں، ان چیزوں کو افعال نظر آ سکتے ہیں، افعال نظر آ سکتے ہیں. کچھ افعال ایسے بھی ہیں جو نظر نہیں آتے. مثال دے سکتے ہیں؟ ہاں نہیں، میں انسان کی بات کر رہا تھا. ہو گیا ٹائم؟ ہاں نہیں، اذان کی آواز آ رہی ہے، امپورٹنٹ ہے. تو میں یہ ذکر کر رہا تھا کہ دراصل اچھا اس کو رہنے دیں گے، اذان ہو رہی ہے، اسی پر بخش کرتے ہیں. اور اسے تو آپ لوگ سمجھ ہی گئے ہیں، نیکسٹ میں تھوڑا سا ہاں تفصیل تو ہو چکی ہے، مزید تفصیل ایسے دہرانے کے لیے انشاءاللہ آ جائیں گی. اسی پر بخش کرتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو خیر کے کام پر قائم اور باقی رکھے، اور علم حاصل کرنے کی اللہ رب العالمین ہم سب کو توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.